السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جناب میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ مجھے ہر چیز سے زیادہ محبوب ہیں سوائے میرے نفس کے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، خدا کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ میں تمہارے نفس سے زیادہ تم کو محبوب نہ ہو جاؤں. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ خدا کی قسم، اب آپ مجھے میری ذات سے بھی زیادہ محبوب ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، اب ایمان مکمل ہوا اے عمر. یعنی کہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس دنیا جہان کی ہر چیز سے زیادہ محبوب ہوں. اور محبوب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ہر کام میں ان کی اطاعت کریں. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور پکی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.